أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ آیت نمبر 48 سیکھیں گے. سورۃ النساء کی تجوید کے ساتھ شروع کرتے ہیں. ان نون مشدد پر غنہ ہوگا. نہ اللہ, اللہ کا لام اس زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا. اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے. ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. لا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ان اللہ لا یغفر غین مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا رو پیش کی وجہ سے, پر پڑھا جائے گا. عین نون ساکن کے بعد یرملون کا یا آیا ہے. ادغام مع الغنہ ہوگا. یشرک رو زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. بہی ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچنا ہے. و یغفر غین مستعلیہ ہے, رو پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. ما دون دو او مدہ ہے, ما الف مدہ ہے, دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ذالک ذال کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچیں. لمن یشاء نون ساکن کے بعد یرملون کا یا آئے. ادغام مع الغنہ ہوگا اور یہاں پر مد متصل ہے اور وقف کی صورت میں حمزہ ساکن پڑھا جائے گا. تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. مد العارض وقف ہوگا یہاں پر, وقف بالاسکان, کیونکہ یہاں پر وقف جائز ہے. آپ رک سکتے ہیں, ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں, پھر اپنی حرکت کے ساتھ حمزہ کو پڑھا جائے گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. ومن میم نون ساکن کے بعد یرملون کا یا آیا. ادغام مع الغنہ ہوگا. ومن یشرک باللہ فقد افترا اثما عظیما. یرملون کا یا ہے نون ساکن کے بعد, تو ادغام مع الغنہ ہوگا اور زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. باللہ, اللہ کا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے. ایک الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے. فقد افترا قاف مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. را پر پڑھا جائے گا اور مد منفصل بھی ہوگا. تین الف کی مقدار کے برابر کھینچیں گے بھی. اثمن تنوین کے بعد حرف حلقی کا آئینہ ہے, اظہار حلقی ہوگا, گناہ نہیں کریں گے. عظیم و مستعلیہ ہے, پور پڑھا جائے گا. یا مدہ بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے. اور یہاں پر بھی وقف کی صورت میں وقف بالابدال ہوگا. دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ وقف کریں گے, الف مدہ بنے گا. ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا. صدق اللہ العظیم. آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے. ملتے ہیں اگلی آیت کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.